السلام علیکم، امید رکھتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستو، آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے بندہ ناچیز نادر حسین نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرا غازی خان سے۔ تو بیسیکل اس وقت میرے فارم پہ الحمدللہ میرے دوست آئے ہوئے ہیں، اور یہ میرے دوست کس شہر سے ہیں اور الحمدللہ کتنے جانور یہاں سے پرچیز کیے ہیں، میرے دوستوں نے یہاں پہ کیسے پایا، یہ میرے دوست آپ دوستوں کو الحمدللہ اپنی زبانی میسج دیں گے۔ آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، لائک شیئر فالو کرتے جائیں۔ جتنے میرے دوست اب آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، سب دوستوں سے گزارش کی آپ دعا کریں، اللہ پاک میرے دوستوں کے نصیب کرے، اللہ پاک انہیں مزید شوق عطا کرے، آمین سم آمین۔ اللہ پاک ہمیں بھی شروع کرے۔ گاڑی آئی ہوئی ہے، ہم لوڈ کریں گے انشاءاللہ۔ تو میرے دوست آپ دوستوں کو اپنی زبانی میسج دیں گے کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے کتنے ابلک گال مورے مندرے لیے الحمدللہ، اور میرے فارم پہ انہوں نے کیسے پایا ہے، یہ پوری ڈیٹیل آپ کو میرے دوست دیں گے۔ جیسے کہ آپ دوستوں کو پتہ ہے، نادر بلوچ کوٹ فارم پہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اگر آپ دوست بھی آنا چاہتے ہو ویلکم، ایزی ہو کے کھلے دل سے میرے فارم پہ انشاءاللہ آپ کو عزت اور رسپانس ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی، اور ہر نسل سے آراستہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم۔ ہر کیٹاگری کا آپ کو جانور ملے گا رزق حلال میں سے، چاہے گوٹ چاہیے، شیپ چاہیے، میل چاہیے، فیمیل چاہیے، ان دو نمبروں پہ رابطہ کر کے نادر بلوچ کوٹ فارم کا جلد وزٹ کریں۔ اور کس بندے نے ان کو بھیجا ہے، کب ڈیل ہوئی ہے الحمدللہ، اور ابھی رات کا ٹائم ہے الحمدللہ، یہ باقاعدہ میرے دوست آپ کو میسج دیں گے، ان کی زبان یہ آپ دوست خود سنیے گا، کس شہر سے ہیں، کتنے جانور لیے ہیں اور الحمدللہ کیسے دوستوں نے یہاں پہ پایا ہے۔ تو ان کی زبان یہ آپ دوست خود سنیے۔ السلام علیکم برادر۔ جی وعلیکم السلام بھائی، اس میں نام شہزادے تھوڑا تعارف کریں، نام کیا؟ محمد مظہر ہے اور میں گوجرانوالہ سے آیا ہوں۔ جی نام کیا بتائے؟ محمد مظہر۔ مظہر بھائی کس شہر سے؟ گوجرانوالہ۔ خاص؟ خاص گوجرا۔ کوئی گاؤں پنڈ؟ نندی پور پاور پلانٹ سے۔ جی اچھا بھائی جان، آپ کی ہماری ڈیل کب ہوئی تھی اور جو بندہ میرے ساتھ ڈیل کرنے والا ہے وہ اس وقت کس کنٹری میں ریاض پذیر ہے؟ جی میرے بھائی ہیں، وہ اٹلی میں رہتے ہیں، انہوں نے ایک ہفتہ پہلے ڈیل کیا اور ہم اب آ کے رہے ہیں۔ اچھا جو چیز آپ ویڈیو دیکھی ہے وہی پائی ہے؟ جی جی الحمدللہ وہی پائی ہے۔ آپ کے بھائی کا نام کیا ہے؟ میرے بھائی کا نام محمد ظفر اقبال۔ ظفر اقبال کو کیا میسج دینا چاہتے ہو بھائی؟ جی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں بہت ہی اچھا مال خرید کے دیا تو جی۔ نہیں ظفر اقبال صاحب کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ اس نے آپ کو اچھی جگہ پہ بھیجا ہے؟ اچھی جگہ پہ بھیجا ہے اور اچھا مال پرچیز کیا۔ جو چیز ظفر نے آپ کو واٹس اپ کی تھی ویڈیو وہی جانور دیکھنے میں ملے آپ کو؟ وہی چیز ہے جیسے ویڈیو میں دیکھا ہے؟ جی جی ویسے ہی ہے۔ ابھی رات کا ٹائم ہے تو آپ کے جانور میں کوئی رد و بدل، کوئی جین جینگ ابھی تک تو نہیں ہے سر؟ ریٹ میں جانور میں مطمئن ہے؟ جی جی الحمدللہ۔ حق سچ پہ بتانا ہے؟ جی جی الحمدللہ مطمئن ہوں۔ اچھا ظفر بھائی کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ تھوڑا ظفر صاحب کے نام سے جو ہے۔ جی بھائی جان کا دل سے تا گہرائیوں سے شکریہ، جی آپ نے بہت اچھی جگہ ہمیں بھیجا اور بہت اچھا ہمیں مال خرید دیا۔ اچھا کتنے پیس لیے ہیں؟ جی ہم نے 171 پیس لیے ہیں۔ کتنے؟ 171۔ اچھا یہ ایک جگہ پہ آپ کو لاٹ ملا یا ادھر ادھر ڈھونڈنا پڑا؟ ایک جگہ سے ملا، ایک جگہ سے ملا۔ یہ کس کے فارم پہ ملا ہے؟ جی یہ نادر بلوچ صاحب کے گوٹ فارم سے ملا۔ جی ظفر بھائی نے میرے ساتھ پہلے ڈیل کی ہوئی ہے، انہوں نے کہا کہ جانور دیکھو اور جو رقم ہے وہ دو تو جانور لوڈ کر کے یہ گاڑی آپ وہاں سے خود لے کے آ رہے تھے؟ گوجرانوالہ سے لے کے آ رہے ہیں۔ تو بھائی جان گوجرانوالہ سے، سیالکوٹ سے، ڈسکا سے آنے والے دوستوں کو میسج دینا چاہیں نادر بلوچ کوٹ فارم؟ جی آپ کو بھی کھلے دل سے دعوت ہے، جی یہاں پر باعتماد ادارہ ہے، جی ٹھیک ہے، اور یہ رجسٹرڈ ہے، جی سب سے بڑی بات یہی ہے کہ یہ رجسٹرڈ ہے الحمدللہ۔ اس کے بعد میں کہ جو مال آپ کو کیمرے کی آنکھ دکھاتی ہے وہی مال ہوتا ہے، جی ٹھیک ہے، اس کے بعد میں یہ ریٹ بھی بہت مقبول ہوتا ہے۔ جی اور گھر جیسا مال پایا ہے؟ جی جی الحمدللہ۔ جی کسی قسم کی دقت پریشانی بتا دیں، اگر کسی قسم کی ہے تو ظفر بھائی کو بتا دیں، وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ کی۔ تو باقاعدہ ظفر بھائی آپ کا بھائی مظہر بھائی آپ کو میسج دے رہا ہے الحمدللہ، اس وقت یہ تازہ ترین مناظر نادر بلوچ کوٹ فارم کی طرف سے دکھایا جا رہا ہے میرے دوستو۔ جیسے کہ ایک ہفتہ سے پہلے ڈیل ہوئی الحمدللہ آن لائن، تو ظفر بھائی کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ مظہر بھائی جا کے جانور دیکھو اور گاڑی لے جاؤ، تو یعنی کہ وہ جانور آپ رقم پیمنٹ جو ہے وہاں سے جمع کروا کے تو جانور اٹھاؤ۔ تو میرے دوسرے الحمدللہ بھائی یہ کھڑے ہوئے، السلام علیکم برادر۔ وعلیکم السلام بھائی، اس میں نام تھوڑا تعارف کریں، نام کیا؟ نعمان۔ نعمان بھائی، نعمان بھائی کہاں سے؟ گوجرانوالہ سے۔ گوجرانوالہ سے بھائی جان کیسے پایا میرے فارم پہ؟ بالکل الحمدللہ آپ نے گھر جیسا مول پایا بھائی۔ جی 100% مطمئن ہے؟ بالکل مطمئن ہے جی، آپ کے مال سے بہت مطمئن ہے، جو ہم نے دیکھا وہی ہم نے ادھر آ کے پایا۔
ہمارے رویے سے، ریٹ میں، جانوں میں؟ بالکل الحمدللہ گھر جیسا رویہ، کسی قسم کی دقت پریشانی الحمدللہ کوئی بھی نہیں. یہ رات کا ٹائم ہے، آپ کے جانوں میں رد و بدل چینج ہے؟ نہیں، جو ہے وہی ہے جی. اچھا، یہ 171 پیس آپ کو ایک جگہ پہ لاٹ ملا ہے؟ ایک جگہ پہ ساری لاٹ آج سے ہی ادھر سے ہی نادر بلوچ کوٹ فارم سے. یا آپ کو ادھر ادھر جانا پڑا ہے؟ نہیں، صرف ہم نادر بلوچ پہ ہیں، نادر بلوچ پہ ساری لاٹ لے کے ہم جا رہے ہیں. جی، آپ ریٹ میں مطمئن ہیں؟ جی الحمدللہ. ظفر بھائی کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ظفر بھائی کو شکریہ ادا کرتے ہیں ان کا، کیا انہوں نے ادھر بھیجا آپ کے پاس ہمیں. جی، تو آپ کو بھی ہم شکریہ آپ کا بھی ادا کرتے ہیں، جو آپ نے دکھایا وہ آپ نے ہمیں دے دیا. جی شکریہ. نعمان بھی آنے والے دوستوں کو کوئی میسج دینا چاہیں؟ جی بالکل، آئیں سب لوگ، آئیں جو شوق رکھتے ہیں آئیں. اچھا ریٹ ہے، اچھی چیز ہے، تو اچھی چیز ہر ملے گی. جی جی. اچھا نعمان بھائی، تو مظہر بھائی ایک منٹ مجھے دیتے. نعمان بھائی، آپ رقم لے کر آئے تھے ساتھ؟ جی بالکل. رات کا ٹائم ہے، کسی قسم کی دقت درپیش تو نہیں آئی؟ کوئی دقت نہیں درپیش آئی الحمدللہ. جی صحیح سلامت آئے. جی مظہر بھائی، آپ نے رقم بھی ساتھ لے کے آئے. لوگ سوچتے ہیں یار ہم رقم لے کے جا رہے ہیں، پتہ آگے کیا بنتا ہے، مال ملتا ہے نہیں ملتا. کتنے تعداد میں جانا میرے پاس دیکھے آپ نے؟ جی کافی تعداد. جی بہت زیادہ. پہلے ایک فارم سے پہلے آپ کہہ رہے تھے، ذکر کر رہے تھے کہ میں نے بکریاں لی ہیں. جی میں نے. کیا وہاں کے فارم کے اور ہمارے فارم پہ رویے سے کوئی ریٹ میں کیا کوئی ڈفرینس ہے؟ کوئی کافی زیادہ ڈفرینس ہے، اور مال بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، پیارا ہے، خوبصورت ہے. جی جی. مظہر بھائی کیا فرما رہے ہیں؟ جی ہم نے ادھر سے نا ایک دو اور گوڈ فارم ہے، ادھر سے لیے تھے چیزیں نا، تو ہمیں بہت دل آزاری ہوئی کہ یار نہیں، ہمیں وہاں نہیں ملا، نہیں ہمیں وہاں نہیں تھا جانا چاہیے، ہمیں بعد میں بہت پچھتاوا ہوا. اور اب تو ہم دل سے ہی بہت خوش ہیں کہ یار ہمیں بہت اچھا مال ملا ہے، اور اتنی تعداد میں ایک ہی فارم سے مل گیا. جی ایک ساتھ لاٹ ملا ہے. جی جی. اچھا کتنے دیر پہلے آئے تھے آپ؟ ہم تو صبح آئے تھے تقریباً 3 بجے. یہ شام کے 3 یعنی عصر کے ٹائم آئے تھے، اب عشاء کا ٹائم ہے. آپ کو یعنی کہ جانور خریداری کرنے میں یا دیکھنے میں کتنے ٹائم لگا ہے؟ تقریباً تھوڑی دیر لگا ہے بس، ہم نے آتے دیکھا اور پسند کر لیا. جی جی وہی چیز ہے جو آپ ویڈیو میں دیکھی تھی. ظفر بھائی، جیسے کہ مظہر بھائی نے اور الحمدللہ نعمان بھائی نے آپ کو میسج دیا ہے، ظفر بھائی یہ آپ کے جانور ہیں، اللہ آپ کے نصیب کرے، میں نے تہ دل سے دیے، اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے، آمین ثم آمین. میرے ظفر اقبال بھائی الحمدللہ جو اس وقت انگلینڈ میں ریاض پذیر ہیں، انگلینڈ میں نا، انگلینڈ میں یورپ کنٹری میں ریاض پذیر ہیں، اٹلی میں، تو اللہ پاک انہیں مزید شوق عطا کرے، اللہ پاک دوست کے نصیب کرے. 171 پیس یہ نادر بوجھ گڈ فارم کے ساتھ الحمدللہ ظفر بھائی کی ڈیل ہوئی تھی، تو باقاعدہ مظہر بھائی اور نعمان بھائی یہ جانور ریسیو کرنے کے لیے آئے تھے، اور باقاعدہ وہ ہمارے ڈرائیور بھائی ہیں جو ہمیں گجرانوالہ سے ادھر لے کے آئے ہیں، اور ہم کو لے کے جانا ہے انہوں نے. ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کا سفر کامیاب کرے، آپ خیریت سے پہنچے. تو باقاعدہ ہم جو الحمدللہ مظہر بھائی اور نعمان بھائی کے جو گاڑی ڈرائیور ہیں ان سے بھی آپ کو ملوائیں گے انشاءاللہ، وہ اپنی زبانی آپ دوستوں کو میسج دیں گے. استاد جی کیا حال ہے؟ تھوڑا زور سے بولے، دور کھڑے ہیں. الحمدللہ جی. ہاں استاد جی کیسے پایا ہے میرے فارم پہ؟ الحمدللہ اچھا فارم بنایا آپ نے، آپ بہت اچھے ہیں. جی آپ کا مال بھی بہت اچھا ہے ماشاء اللہ. اور سناؤ؟ ٹھیک ہے جی. کسی قسم کی دقت؟ جی جی. اور ہم کو اجازت دے، اللہ حافظ. جی شکریہ. تو فی الوقت میں آپ دوست سے جا چاہتا ہوں، میں امید رکھتا ہوں کہ میرے دوستوں کا میسج، میرے دوستوں کی زبان جو آپ نے سنی ہے، اور ظفر بھائی کے الحمدللہ جانور، اور مظہر بھائی کے، نعمان بھائی کے جانور، آپ دوستوں کا ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. یہ دوستوں کے جانور الحمدللہ ظفر اقبال صاحب کے الحمدللہ، اللہ پاک انہیں مزید شوق عطا کرے، اللہ پاک ان دوستوں کے نصیب کرے، اور جس سوچ اور جس نیت کے لیے اللہ پاک ان کی سوچیں مرادیں پوری کرے. تو میرے پیارے دوستوں یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت الحمدللہ ابلک گال مورے مندرے، میں باقاعدہ ویڈیو میں ریکویسٹ کرتا رہتا ہوں، ابلک گال مندرا جو ہے یہ الحمدللہ جو شیپ سے ابلک گال موری، یا آپ کو نادر بوجھ گوٹ فارم پہ ملے گی، یا ڈیرا غازی خان یا پول کمبر منڈی پہ ملے گی. یہ 3 جگہیں ڈیرا غازی خان کی، یہ صرف الحمدللہ اتنی لمبے لمبے لاٹ اور
अच्छी अच्छे जानवर और मुनासिब राय इसमें अगर ख़रीदारी करना चाहते हो तो लोकेशन सीधी से आप गूगल मैप पे सर्च कर सकते हैं, डेरा गाजी का न्यू डिफेंस यू नादर बलोच कोट फार्म बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है, जो हर नसल से आरास्ता है रेज के हलाल में से। रेट आपकी सोच से कम होगा, जानवर आपकी सोच से अच्छे और बालातार होंगे इंशाल्लाह। ये देखिएगा मेरे दोस्तों 171 पीस और एक साथ लाट की डील हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, आज से हफ्ता पहले डील हुई है, हफ्ता ये मेरे पास रुके रहे हैं। तो आज जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाह मजहर भाई और नौमान भाई आए हैं, इन्होंने आपको मैसेज दिया, इनकी ज़बानी आपने खुद सुनी है, तो मैं उम्मीद रखता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों के जानवर, मेरे दोस्तों की ज़बानी, आप दोस्तों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर फॉलो करते जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर बोझकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। अभी रात का टाइम है तो फिल वक्त हम लोड करने जा रहे हैं, तो इस वक्त मैं आप दोस्तों चाचा तो मिलता हूँ जल्द अगली वीडियो में। इस वक्त दीजिए ज़्यादा अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर बलोच कोट फार्म।